अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज हम पढ़ेंगे इब्तिदाई उर्दू का सबक नंबर 12। तो चलिए शुरू करते हैं। सबक नंबर 12 आइन गईन। इसको पढ़ेंगे नाज़रीन आइन, इसको पढ़ेंगे गईन। आइन गईन। आइन से औरत, आइन से ऐनक, आइन से औरत, आइन से ऐनक। गईन से गुब्बारा, गईन से गुलेल, गईन से गुब्बारा, गईन से गुलेल। नाज़रीन, अब तक के हम लफ्ज़ को हिज्जे के साथ यानी ज़बर ज़ेर पेश लगा के पढ़ रहे थे। इंशाल्लाह आज हम रवानी से पढ़ेंगे और हिज्जे करने की कोशिश नहीं करेंगे। तो रवानी से पढ़ने की कोशिश कीजिए बिना ज़बर एराब लगाए, और एराब अपने दिल में लगाइए। हिज्जे अगर करनी है तो अपने दिल में कीजिए, लेकिन ज़बान से रवानी अदा कीजिए। जैसे कि आ आइन को अलिफ में मिलाकर पढ़े तो क्या हुआ, ज़बर लगा के आ आवाज़ बनी। वाव दाल को ती में मिलाकर पढ़े तो बनी आवाज़ दत, आ दत, आदत। ऐसे ही ई बा दत, इबादत। आ दद, अदद। रब, अरब। औरत, औरत। दावत, दावत। बाद, बाज। उम्मीद है नाज़रीन आप समझ गए होंगे किस तरीके से पढ़ना है। तो आगे बढ़ते हैं। वी दा, वसी, वज़ा, गार, गिज़ा, गौर, गरीब, बग़ैर, रोगन, बगदाद, बाग, तैग। नाज़रीन, यहाँ पर मुकम्मल जुमले दिए हुए हैं, इन जुमलों को मुकम्मल पढ़ना है। चलिए शुरू करते हैं। बुरी आदत से बचो। अब आप भी पढ़िए नाज़रीन। आबिद ने 2 अदद सेब खरीदे। आबिद ने 2 अदद सेब खरीदे। गौर से बात सुनो, गौर से बात सुनो। सईद सुबह बाग से आया, सईद सुबह बाग से आया। मश्क सवाल नंबर 1, इन हरूफ को लिखवाइए। नाज़रीन, हरूफ को लिखना है। सबसे पहला हर्फ है आइन। आइन लिखने की कोशिश कीजिए नाज़रीन इस तरीके से। उसके बाद है गईन, गईन लिखिए। गईन नाज़रीन नुक्ते के साथ आएगा इस तरीके से। सवाल नंबर 2 है, इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। नाज़रीन, हमको लफ्ज़ लिखने हैं। आदत, बाद, गिज़ा, रोगन, तैग। चलिए लिखते हैं। आदत, आदत। बाद, बाद, बे ऐन। नाज़रीन देखिए, बीच में जब ऐन बनता है तो इस तरीके से उसकी शक्ल आती है। दाल आखिर में। गिज़ा, गिज़ा। रोगन, रोगन। तैग। सवाल नंबर 3 है, अलीफ और बे के तहत दिए हुए अधूरे लफ्ज़ों को सही तौर से जोड़कर मुकम्मल कराइए। नाज़रीन, अधूरे हर लफ्ज़ दिए हुए हैं। देखो यहाँ पर क्या लिखा है। सबसे पहली जो मिसाल है आप वो देखिए। यहाँ बे अलीफ है और यहाँ पर लिखा है गैन, और बीच में एक निशान है जो इससे इसको मिला रहा है। तो मतलब ये हो रहा है बे अलीफ गैन से बनेगा बाग। इस तरीके से हमको तमाम हरूफ को आपस में मिलाने की हैं।
تو ناظرین ادھر دیکھیے اوپر یہ رو اور اس کے بعد لکھا ہے یہاں پر گن، تو ہم اس کو اس سے ملا لیں گے روغن۔ اس کے بعد دیکھیے ناظرین عین دیر ای بے الف زبر با ابا، اور یہاں دیکھیے ناظرین لکھا ہے دال تے، تو بن گیا عبادت۔ چلیے اس سے ملاتے ہیں عبادت۔ ناظرین یہاں دیکھیے گین اور رے ہے، اور سب سے نیچے لکھا ہے یہ اور بے، تو یہاں پر ایک لفظ بن رہا ہے غریب، غریب غریب۔ اس کے بعد دیکھیے ناظرین عین الف دال ہے اور یہاں پر تے لکھا ہے، تو یہ اس سے بن جائے گا عین الف آ دال تے دت، عادت۔ امید ہے ناظرین آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ صحیح جوڑیاں کس طرح بنائی جاتی ہیں اور ادھورے لفظ کو مکمل لفظ کس طریقے سے بنایا جاتا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے حروف کو ملا کر لفظ بنوائیے۔ حروف کو ملانا ہے ناظرین، گین الف اور رے ہے، تو ہم سب سے پہلے لکھیں گے گین، پھر اس میں الف جوڑ دیں گے اور پھر رے لکھ دیں گے، کیا بن گیا ناظرین گار۔ اب یہاں لکھا ہے ناظرین عین رے اور بے، تو عین لکھیں گے ہم، رے لکھیں گے، پھر بے لکھیں گے، بن جائے گا عرب۔ اسی طریقے سے ناظرین نیچے دیکھیے بے عین دال ہے، تو ہم سب سے پہلے بے لکھ دیں گے، اور جب عین درمیان میں آتا ہے تو اس کی شکل اس طریقے کی ہوتی ہے۔ بعد آپ اس سے ہے نہ سمجھیے گا، یہ عین ہے۔ روغن لکھیے ناظرین، رے واو پیش رو، گین نون گن، روغن۔ اس کے بعد میں ناظرین وسیع، واو سین یہ عین لکھا ہے، تو واو ہم مکمل لکھیں گے، سین آدھا لکھیں گے یا 2 نقطے والی لکھیں گے اور عین لکھ دیں گے، تو یہ کیا بن جائے گا ناظرین وسیع۔ سوال نمبر 5 دیکھیے ناظرین، نیچے دیے ہوئے لفظوں کے حروف الگ الگ لکھوائیے۔ نیچے دیکھیے ناظرین غذا لکھا ہے، داغ لکھا ہے، عدد لکھا ہے، عادت لکھا ہے، دعوت لکھا ہے۔ ان کے حروف کو ہم کو الگ کر کے یہاں لکھنا ہے ان باکس میں، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے لکھیں گے ہم گین ہے تو گین، اس کے بعد میں دال ہے تو دال لکھ دیں گے، اس کے بعد میں الف ہے، نیچے والے لفظ میں دیکھیے ناظرین داغ، دال ہے دال لکھیں گے، پھر الف ہے الف لکھیں گے، پھر گین ہے گین لکھ دیں گے مکمل۔ عدد دیکھیے ناظرین تیسرے لفظ میں عین ہے، عین لکھیں گے پورا، دال لکھ دیں گے، پھر دال لکھ دیں گے۔ عادت میں دیکھیے ناظرین عین لکھیں گے مکمل، الف لکھیں گے، دال لکھیں گے اور تے لکھ دیں گے۔ سب سے نیچے دیکھیے ناظرین دعوت لکھا ہے، دال لکھیں گے، عین لکھیں گے، واو لکھیں گے اور تے لکھ دیں گے۔ الحمدللہ ہمارا سبق یہیں مکمل ہوتا ہے، انشاءاللہ ہم ملیں گے اگلی ویڈیو میں سبق نمبر 13 کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔